आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि इराक की जमीन पर इसराइल का खुफिया फौजी अड्डा पकड़ा गया। ईरान पर हमले वहीं से हो रहे थे और साथ ही दोस्तों सऊदी अरब ने अमेरिका को साफ इनकार करके पूरी आलमी सियासत का नक्शा ही हिला दिया है। ये वो खित्ता है जिसे आज हम मशरिक़ वुस्ता कहते हैं। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब इमारात, शाम, लबनान, कतर, इसराइल, फ़लस्तीन, ये सब इस खित्ते का हिस्सा हैं। याद रखिएगा दोस्तों, नज़र इस खित्ते पर रहनी चाहिए क्योंकि क़यामत तक भी यही खित्ता दुनिया की बड़ी सियासत का मरकज़ रहेगा और हमें आखिरुज़्ज़मां की निशानियाँ यहाँ देखने को मिलेंगी। ये हुजूर ने इरशाद फरमाया, मशरिक़ की तरफ से वो फौजें निकलेंगी, लोग आएंगे जो अरब में मेहदी की हुकूमत कायम करेंगे। ये मशरिक़ कौन सा है? अरब के मशरिक़ में आप चलिए, ईरान भी आ जाएगा, अफगानिस्तान भी है, पाकिस्तान भी है, और अगर उससे और तोसी दे तो हिंदुस्तान भी है। ये है अरब का मशरिक़। इससे फौजें जाएंगी। इसका क्या मतलब है कि इसमें से किसी जगह पर निज़ाम खिलाफत पहले हो जाएगा ताकि वहां से फौजें जाएंगी जो जजीरा नुमाए अरब में हजरत मेहदी की हुकूमत को कायम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर जो ये तस्वीर आ रही है, जो आर्टिकल आ रहा है, ये वॉल स्ट्रीट जर्नल का है। दोस्तों, इराक में इसराइल का एक खुफिया फौजी अड्डा पकड़ा गया है। यानी आप जरा अंदाजा करें, इराक की सरहद ईरान से मिलती है और इसी सरजमीन पर इसराइल का खुफिया अड्डा मौजूद पाया गया। दोस्तों, जो इंकशाफात हुए हैं वो वाकई हैरान कर देने वाले हैं। दोस्तों, पता चला है कि इसराइल के तैयारे कहीं और से उड़ने के बजाय बराह रास्त इराक से उड़ते थे और फिर वही तैयारे ईरान पर हमलों में शामिल होते थे। यानी कई जगहों पर जो हमला आपको इसराइल से आता हुआ नजर आता था वो दरअसल इसराइल से नहीं बल्कि इराक की सरजमीन से किया जाता था। यानी दोस्तों, आप तसव्वुर कीजिए, इसराइल के तैयारे समझकर जिन्हें देखा जा रहा था वो असल में इराक से उड़ रहे थे। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अच्छी खबर यह है कि ईरान को इस बात का इल्म हो गया है कि उसके खिलाफ कहां से हमले हो रहे थे। लेकिन जो सबसे ज्यादा दोस्तों हैरानकुन बात है वो ये है कि इराक की हुकूमत खुफिया तौर पर इसराइल के साथ थी, यानी मुसाद के साथ, उनके साथ ताउन कर रही थी। यानी अपनी जमीन जो है वो, अपने लोग, सब कुछ उसने इसराइल को मुहैया किए हुए थे। ये सब क्या है? और दोस्तों, इराक में इसराइल का फौजी अड्डा पूरी तरीके से काम कर रहा था और जब ये मामला खुला तो इससे पहले ही कितने अफसरान वहां से निकलकर फरार हो चुके थे, ये भी दोस्तों एक बड़ा सवाल है। अब सवाल ये कि सब कुछ सबके सामने आने के बाद उनके कितने लोग वहां से निकल गए हैं, इस सूरत हाल में इराक की सिक्योरिटी कहाँ है, उन्हें क्या मालूम है और क्या तहकीक उनके बारे में शुरू हुई, हमें कुछ नहीं मालूम। यानी हकीकत ये है कि इराक की हुकूमत, फौज और खुफिया इदारे इसराइल के लिए काम कर रहे थे और ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों में उसकी मदद कर रहे थे। अब सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि ये मालूमात कहाँ से आई और किसने लीक करी। दोस्तों, ये मालूमात जो हैं वो अमेरिका से लीक हुई हैं और ये अमेरिका ने लीक करवाई हैं। और आप देखिए कि ये अमेरिका का एक अखबार है वॉल स्ट्रीट जर्नल, उसने ये खबर लीक करी है। यानी अमेरिका के मीडिया जो है इस खबर को लीक कर रहा है। दोस्तों, आने वाले वक्त में न जाने क्या क्या चीजें खुलकर सामने आएंगी। मगर दोस्तों, आप देखिए कि एक तरफ इराक जो है वो खुफिया तौर पर उसने इसराइल को फौजी अड्डे बनाकर दिए हैं और वहां पे उनके जहाज उड़ते रहे। मगर दोस्तों, कल से एक बड़ी खबर जो है वो ज़ेर बहस है। सऊदी अरब ने अमेरिका को साफ इनकार कर दिया है। जी हाँ, आप ठीक सुन रहे हैं, सऊदी अरब ने अमेरिका को साफ इनकार कर दिया है। ये इनकार इस बात पर है कि सऊदी अरब ने अपनी फ़ज़ाई हुदूद यानी अपनी एयर स्पेस अमेरिका के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी ताकि ईरान पर होने वाले मुमकिन हमले में उसका इस्तेमाल ना हो सके। दोस्तों, आपको याद होगा कि 2 हफ्ते पहले अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब के नुमाइंदे ने खड़े होकर कहा कि तमाम ममालिक की खुद मुख्तारी का एहतराम ज़रूरी है। दोस्तों, ये बात किसने कही थी? सऊदी अरब ने कही। और दोस्तों, खुद मुख्तारी का जो है एहतराम किसने नहीं किया? जाहिर सी बात है, अमेरिका ने नहीं किया। अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया और उसकी खुद मुख्तारी को चैलेंज किया। और आप देखिए दोस्तों, इस बयान के बाद ऐसा लग रहा है कि सऊदी अरब आहिस्ता आहिस्ता अमेरिका से फासला पैदा कर रहा है। और दोस्तों, इसकी बुनियादी वजह बिल्कुल वाज़ेह है। डोनाल्ड ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से जो सख्त और नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए थे वो वाकई बहुत गुस्ताखाना थी। और इसी पर मोहम्मद बिन सलमान का अंदर का बादशाह जाग उठा, जिसने फिर भरपूर जवाब दिया। जबकि दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सऊदी अरब ही वो मुल्क है जिसने 1974 में पेट्रो डॉलर की बुनियाद रखी थी। इस निज़ाम ने गिरते हुए डॉलर को सहारा दिया था और अमेरिका को सुपर पावर बनने में मदद दी थी। किंग फैसल का दोस्तों ये फैसला कि पेट्रोलियम को डॉलर के साथ जोड़ दिया जाए एक ऐसा गलत फैसला साबित हुआ जिसका खमियाजा आज तक पूरी दुनिया भुगत रही है। पहले ये खेल कागजी करेंसी पर था
اور اب تو اعداد و شمار کے ذریعے ممالک کو غلام بنایا جا رہا ہے، کیونکہ دوستو اگر آپ ڈالر پر نہیں ہوں گے تو آپ کو پیٹرولیم حاصل نہیں ہو سکتی۔ یہی پیٹرو ڈالر کا اصل دباؤ تھا۔ اس سے پہلے پیٹرو ڈالر کے خلاف جو آوازیں اٹھتی تھیں وہ متحدہ عرب امارات کی تھیں، لیکن پھر دوستو ایک بڑی حکمت عملی کے تحت متحدہ عرب امارات کو ایران کے مقابلے لا کھڑا کیا گیا۔ ایران یوان میں تجارت کرتا ہے، یعنی چینی کرنسی میں اپنی پیٹرولیم مصنوعات کی خرید و فروخت کرتا ہے، اور دوستو اس سے پہلے انڈیا نے بھی ایران سے تیل خریدنے کے لیے یوان خریدے تھے۔ لیکن دوستو چین آہستہ آہستہ وہ تمام حربے استعمال کر رہا ہے جن کے ذریعے وہ اس خطے میں اپنی برتری اور اپنی سپر پاور حیثیت منوا سکے۔ اور اب جب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سنا کہ سعودیہ عرب نے ایران پر حملوں کے لیے اپنی ایئر بیس استعمال کرنے سے انکار کر دیا ہے، تو یہ ایک بہت معنی خیز بیان ہے۔ محمد بن سلمان کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں وہ پیٹرو ڈالر سے بھی باقاعدہ طور پر نجات حاصل کرنے والے پہلے بڑے حکمرانوں میں شاید شامل ہو سکتے ہیں، اور یوں پیٹرو یوان کی طرف قدم بڑھ سکتا ہے۔ سعودی عرب اوپیک کا سب سے بڑا رکن ہے۔ یہی ملک پیٹرو ڈالر کا تعارف کرانے والوں میں شامل تھا، اور اب یہی ملک پیٹرو یوان کی طرف جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ چین کا اثر رسوخ اس خطے میں مزید بڑھتا جائے گا، صرف دفاعی لحاظ سے نہیں بلکہ پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے بھی۔ چین نے وینزویلا کے تجربے سے ایک سبق سیکھا ہے کہ کبھی کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ اگر آپ کسی خطے کو خالی چھوڑ دیتے ہیں تو اسے پر کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی طاقت ضرور آ جاتی ہے۔ وینزویلا کو صرف تیل کی پیداوار کے لیے استعمال کیا گیا، نہ دفاعی مدد دی، نہ ٹیکنالوجی کا تبادلہ ہوا، نہ مہارت منتقل کی گئی، اور نہ ہی اسے بھرپور تحفظ دیا گیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکہ نے اچانک وہاں کے صدر نیکولس مادورو کو نشانہ بنایا اور صورتحال کو اپنے حق میں موڑ لیا۔ اور دوستو یہ مناظر ہم سب نے ہی دیکھے ہیں کہ کس طرح سے وینزویلا پہ حملہ ہوا تھا اور کس طرح سے اس کے صدر کو گرفتار کر کے لے جایا گیا۔ لیکن ایران کے ساتھ چین نے بالکل مختلف تجربہ کیا۔ اس نے ایران کو صرف تیل پیدا کرنے والی ریاست نہیں سمجھا بلکہ اسے ایک دفاعی ریاست بنانے میں بھی بھرپور مدد کی، اور اسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکہ جیسی بڑی طاقت بھی اس کے سامنے کھل کر کچھ نہ کر سکی، نہ وہ اسے جھکا سکی اور نہ توڑ سکی، اور نہ ہی وہ ایران کو ڈرا سکی۔ اب یہی تجربہ سعودیہ عرب بھی دیکھ چکا ہے۔ پرنس سلطان ایئر بیس کو اس حالیہ 40 روزہ جنگ کے دوران جو 28 فروری سے شروع ہوئی تھی ایران نے نشانہ بنایا تھا۔ اس حملے میں ان جہازوں کو نقصان پہنچایا گیا جو ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جیسے کہ KC-135 طیارے۔ ان طیاروں کی تباہی کی خبریں بھی دوستوں سامنے آئی تھیں اور ہم نے وہ مناظر بھی دیکھے تھے۔ اسی جگہ ایک اور بڑی خبر بھی نکلی تھی کہ کچھ امریکی اثاثے بھی دوستوں متاثر ہوئے تھے، اور اب سعودیہ عرب نے جو یہ انکار کیا ہے وہ بہت اہم ہے۔ ویسے کہا جاتا ہے کہ سعودیہ عرب اور کسی دوسرے ممالک کے درمیان بھی کوئی معاہدہ موجود ہے، شاید اسی معاہدے کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس تنازع سے خود کو الگ رکھا جائے، یعنی آپ کا ایران اور اسرائیل کی جنگ سے کوئی براہ راست تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک طرف اسرائیل، دوسری طرف ایران اور تیسری طرف UAE کھڑا نظر آتا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے خود بھی اس سمت میں قدم بڑھایا تھا۔ اوپیک سے باہر آنا سعودیہ عرب کے لیے اس عمل کو اور آسان بنا دیا۔ متحدہ عرب امارات نے تیل پیدا کرنے والے ملکوں کی تنظیم اوپیک اور اوپیک پلس سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ اس پر جو سب سے بڑا دباؤ تھا وہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے تھا کہ سب کو پیٹرو ڈالر ہی کے نظام میں رہنا چاہیے۔ جب وہ دباؤ ختم ہوا تو راستہ بھی ہموار ہو گیا۔ اب اوپیک میں دو بڑے ممالک بچ گئے ہیں، ایک سعودی عرب اور دوسرا اوپیک پلس میں روس۔ دونوں آہستہ آہستہ ڈالر سے باہر نکل سکتے ہیں۔ روس روبل کی طرف جا سکتا ہے اور سعودی عرب یوان کی طرف۔ یہ امریکہ کے لیے ایک اور بڑی شکست ہوگی، ایک اور بڑا دھچکا، ایک اور بڑی کمزوری۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی کامیابیوں کے دعوے کر رہے ہیں کہ جو کچھ پچھلے 54 سالوں میں نہیں ہوا وہ انہوں نے کر دکھایا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے امریکہ کو ایک بار پھر اس دور کی طرف دھکیلنے کی کوشش کر دی ہے جو 1974 میں ہوئی تھی۔ وہی وقت جب کنگ فیصل نے امریکہ کی معیشت کو سہارا دینے کے لیے پیٹرو ڈالر کو قبول کیا تھا، لیکن محمد بن سلمان اب اس نظام سے ہٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ وہ خطہ ہے جسے آج ہم مشرق وسطیٰ کہتے ہیں۔ سعودیہ عرب، متحدہ عرب امارات، شام، لبنان، قطر، اسرائیل، فلسطین، یہ سب اس خطے کا حصہ ہیں۔ یاد رکھیے گا دوستو، نظر اس خطے پر رہنی چاہیے کیونکہ قیامت تک بھی یہی خطہ دنیا کی بڑی سیاست کا مرکز رہے گا اور ہمیں آخر الزمان کی نشانیاں یہاں دیکھنے کو ملے گی۔ دوستوں میں یہ بات ہمیشہ اپنی ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں اور نہ ہی اس کی اہمیت ختم ہونے والی ہے۔ تمام بڑی جنگیں اسی خطے کے پانیوں اور اسی کے راستے کے گرد گھومتی رہیں گی اور انہی راستوں سے گزر کر جو بھی مدد حضرت امام مہدی علیہ السلام کو ملے گی وہ بھی اسی خطے میں ملے گی۔ دجال کا زور بھی اسی خطے میں ہونا ہے اور آخری جنگ
جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور دجال کا خاتمہ کریں گے، وہ بھی اسی خطے میں ہوگا۔ یعنی یہ خطہ آنے والے فتنوں کا سب سے بڑا مرکز بننے والا ہے۔ اسی لیے اس جنگ کے لیے ذہنی طور پر ہمیں تیار رہنا چاہیے، جو جنگ آہستہ آہستہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوستو، امریکہ اور اسرائیل کی اگلی بڑی سازش یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کو ایران کے مقابلے میں لایا جائے، اور یہی بات اب کھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور متحدہ عرب امارات ان کے ٹریپ میں پھنستا جا رہا ہے۔ اور متحدہ عرب امارات مسلسل ایران کو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اسے جواب دینے کا حق رکھتا ہے۔ اور دوستو، آنے والے دنوں میں مشرق وسطیٰ کی اہمیت مزید بڑھنے والی ہے، اور یہاں کے حالاتوں پہ ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ دوستوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے، پلیز مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔